पाकिस्तान सुपर लीग 11 का ताज किसके सर सजेगा? फैसला आज होगा। पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन हतमी टाकरे में एक दूसरे पर झपटेंगे। कज़ाफी स्टेडियम में होगी चौकों और छक्कों की भरमार, विकेटों की झड़ी लगेगी। फाइनल का आगाज रात 8 बजे होगा। पेशावर ज़ल्मी रिकॉर्ड 5वीं बार फाइनल खेल रही है। हैदराबाद की टीम पहली बारी में ही फाइनल में जगह बनाने में कामयाब रही। फाते टीम को ट्रॉफी के साथ $5 लाख की इनामी रकम मिलेगी। रनर अप को $3 लाख दिए जाएंगे। आज पेशावर ज़ल्मी के नाम होगा। सपोर्ट तो हैदराबाद को कर रहा हूँ ड्यू टू ऑल राउंड परफॉर्मेंस जो उनकी रही है इस टूर्नामेंट में। तो हम चाहेंगे कि आज हैदराबाद विन करे। इंशाल्लाह इस बार हैदराबाद जीतेगी फाइनल। सपोर्ट पेशावर के लिए, उसमें बाबर आजम है। पाकिस्तान सुपर लीग 11 के फाइनल के लिए शायकीन क्रिकेट का जुनून उरूज पर। एक्शन देखने के लिए स्टेडियम पहुंचना शुरू। कज़ाफी स्टेडियम हाउसफुल, सिक्योरिटी के कड़े इंतजामात। PSL 11 के फाइनल से कबल रंगारंग इख्तितामी तकरीब होगी। कज़ाफी स्टेडियम में मारूफ गुलकार आतिफ असलम, अली असमत, आरिफ लोहार, आयमा बैग और साबरी सिस्टर्स अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन को महसूस करेंगे। आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा किया जाएगा। शायकीन को शाम 6 बजे तक स्टेडियम पहुंचने की हिदायत। मुल्क के बेशतर इलाकों में सूरज के तेवर, जनूबी इलाके शदीद गर्मी की लपेट में। कराची में दर्जा हरारत 39 डिग्री तक पहुंचा, महसूस 44 डिग्री किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक हालिया गर्मी की लहर कल तक बदस्तूर बरकरार रहेगी। शहर में कल 12-41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। कराची के शदीद गर्म मौसम के बायस मुख्तलिफ इलाकों में हीट वेव कैंप्स कायम किए गए हैं। हैदराबाद में दर्जा हरारत 47 और सखन में 45 डिग्री तक रिकॉर्ड। लाहौर, पेशावर और इस्लामाबाद में मौसम मुतदिल रहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात की। मुल्क की मजमूई सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने बैनुल अक़वामी हालात से नवाज शरीफ को आगाह किया। नवाज शरीफ ने कहा कि वफाक और पंजाब ऐसी पॉलिसियां अपनाएं कि महंगाई पर काबू पाया जा सके और आवाम की मुश्किलात कम हों। I mean, I can't tell that to a reporter. If they misbehave, if they do something bad, but right now, we'll see. But, you know, it's a possibility that could happen, sir. ईरान की ताज़ा तरीन तजावीज़ पेश कर दी गई। नई तजावीज़ का जल्द जायजा लूंगा। ईरान पर दोबारा हमले करने के इम्कानात मौजूद हैं। ईरान ने जो कुछ किया, अब तक ईरान ने उसकी ज्यादा बड़ी कीमत अदा नहीं की। ईरान से हमारी मुज़ाकरात की सलाहियत लामहदूद है। आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी इंतहाई दोस्ताना है। ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर बयान जारी करते हुए कहा कि जंग अभी खत्म कर दें तो तामीर नौ में 20 साल लगेंगे। कोई नहीं चाहता कि चंद साल बाद दोबारा जंग के लिए जाएं। ईरान की नाकाबंदी मौसर अंदाज में जारी है। नाकाबंदी फ्रेंडली है। ईरान मुज़ाकरात से कबल अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म करने के मुतालबे से दस्तबरदार हो गया। शराइत में नरमी कर दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अगर अमरीका हमले रोकने और आबनाए हुर्मुज़ का मुहासरा ख़त्म करने की ज़मानत दे तो बातचीत के लिए तैयार है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ईरान की नई तजावीज़ की तफसीलात सामने ले आया। लिखा कि नई तजवीज़ में ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मामलात पर बातचीत के बदले अमरीकी पाबंदियों में नरमी का मुतालबा भी शामिल है। ईरान आइंदा हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात के अगले मरहले के लिए भी आमादा हो गया।
ایرانی نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا کہ گیند اب امریکہ کی کورٹ میں ہے، واشنگٹن پر منحصر ہے کہ وہ سفارتکاری کا راستہ اختیار کرے یا محاذ آرائی کا۔ ایران کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ قومی مفادات کے تحفظ کے لیے ہر طرح کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ پاکستان کے ذریعے بھیجی گئی تجویز پر امریکہ کے رد عمل کا انتظار ہے۔ ایران ہر قسم کی جارحیت کا مؤثر جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے اور اپنی قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ نے امریکی صدر کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر نے کھلے عام ایرانی بحری جہازوں کی غیر قانونی ضبطگی کا اعتراف کیا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ صدر ٹرمپ نے خود کو بحری قزاق قرار دیا۔ ٹرمپ نے ڈھٹائی سے کہا کہ امریکہ قزاقوں کی طرح کام کر رہا ہے، یہ کوئی زبان پھسلنے کا معاملہ نہیں تھا۔ اسماعیل بقائی نے مزید کہا کہ صدر ٹرمپ کا بیان بین الاقوامی بحری آمد و رفت کے خلاف اقدامات کی مجرمانہ نوعیت کا کھلا اعتراف ہے۔ بین الاقوامی برادری اور UN سیکریٹری جنرل کھلی خلاف ورزیوں کو معمول بنانے کی کوشش کو سختی سے مسترد کریں۔ ایران کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے بریگیڈیئر جنرل سردار جعفر اسدی نے خبردار کیا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ جنگ چھڑنے کے خدشات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلح افواج کسی بھی نئی امریکی مہم جوئی کے لیے تیار ہیں۔ جنرل اسدی نے کہا کہ امریکہ کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کرتا اور تنازع کا امکان موجود ہے۔ نہ صرف ایرانی مسلح افواج اور عوام بلکہ وہ سیاسی گروہ بھی جن میں کبھی کبھی اختلاف رائے ہوتا تھا آج متحد ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے جنوبی لبنان کے متعدد علاقوں پر فضائی بمباری، کئی گھروں کو نقصان پہنچا اور 3 افراد شہید ہو گئے۔ 17 اپریل کو نافذ ہونے والی جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی افواج نے حملوں کا سلسلہ جاری رکھا۔ جبل ریحان، بسلایا اور جزین کے علاقے السریرہ سمیت متعدد مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ مسجد کے قریب بھی حملہ رپورٹ ہوا، جبکہ سرحدی گاؤں قیام میں گھروں کو آگ لگا دی گئی۔ خطے میں پاکستان کا کردار نمایاں، قیام امن، علاقائی استحکام اور نیٹ ریجنل سیکیورٹی اسٹیبلائزر کے طور پر پاکستان کی پہچان اجاگر۔ موقع حق کے بعد عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بلند ہوا اور دنیا نے پاکستان کی سفارتی اور دفاعی صلاحیتوں کو سراہا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں کے معترف ہیں۔ بھارت کا نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر دعویٰ کمزور پڑ گیا۔ عالمی ماہرین کے مطابق پاکستان خطے میں امن و استحکام کا ضامن ہے۔ بھارت کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات پر پاکستان کا اقوام متحدہ میں واضح اور اصولی موقف۔ مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ بھارتی اقدامات علاقائی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت سے قبل ہی اس کے ناپاک عزائم دنیا کے سامنے بے نقاب کیا اور خبردار کیا کہ کسی بھی آبی جارحیت کو اعلان جنگ تصور کیا جائے گا۔ پاکستان نے کہا کہ ہم اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں اور اقوام متحدہ کے ثالثی قبول کرنے پر رضامند ہیں۔ صرف سانس نہیں، یہ اس وطن کی حفاظت کا قرض ہے جو وہ ہر لمحے ادا کرتا ہے۔ سرحدوں پہ کھڑا ہر جوان صرف ایک سپاہی نہیں، وہ قوم کی امید ہے، وہ ہمارے کل کا نگہبان ہے۔ ہم نے بنیاد مرصوص میں دیکھا کہ ہمارے جوان کیسے ڈٹے رہے، دشمن کو منہ توڑ جواب دے کر کیسے ثابت قدم کھڑے رہے۔ موقع حق کو 1 سال مکمل ہونے پر قوم اور افواج کا لازوال اتحاد مزید مستحکم۔ آزاد کشمیر کے عوام نے بھرپور قومی جوش و ولولے کے ساتھ اظہار خیال کیا۔ شہریوں نے کہا کہ پوری قوم اور مسلح افواج کے درمیان مثالی یکجہتی قابل فخر اور قابل تقلید ہے۔ یہ اتحاد ہمارے اجتماعی شعور، قومی غیرت اور عزم صمیم کی عکاسی کرتا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔